अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अपने जाने वालों के सामने बोलना बड़ा मुश्किल लगता है। मुझे आदत है, मैं जब अपने क्लास दे रही होती हूँ तो मैं अकेली होती हूँ और वो सुनने वाले बाद में सुन रहे होते हैं। अब क्योंकि मैं जानती हूँ तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला आसानियाँ करे हम लोगों के लिए। सबसे पहले तो मैं आपको छोटा सा रिमाइंडर दे देती हूँ कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि जिस जगह पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला का जिक्र होता है तो कुछ फरिश्ते दुनिया में ऐसे हैं जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने सिर्फ इसलिए रखे हैं कि वो वहाँ पे जमा होना शुरू हो जाते हैं, क्योंकि हम फरिश्तों की आवाज़ नहीं सुन सकते, हम देख नहीं सकते ना, तो वो पुकारते हैं दूसरे फरिश्तों को कि यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला का जिक्र हो रहा है, जहाँ जहाँ भी जिक्र होता है, और वहाँ पे वो फरिश्ते जमा होना शुरू हो जाते हैं और आसमानी दुनिया तक पहुँच जाते हैं। सुभान अल्लाह। और वो पता क्या करते हैं, वो जो लोग उस महफिल में होते हैं ना, उनके लिए मग़फ़िरत की दुआएं करते हैं। आप लोगों के दिल में कोई भी दुआ ऐसी है जो आपको है कि मुझे ये दुआ मेरी कबूल नहीं हो रही है, मैंने मांगनी है, आप अपने दिल में साथ साथ दुआएं मांगते रहें, क्योंकि ऐसी महफिल में फरिश्ते होते हैं। सबसे पहले तो आप लोगों को, फैमिली को, दादी को, माँ को, बाप को, दादा, अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनको दर्जात बुलंद करे, वो वहाँ पे भी खुश होंगे। फूफियाँ, नानी, नाना, सबको, पूरी फैमिली को अल्लाह सुब्हानहू व तआला बहुत मुबारक करे और ये बच्चा आप लोगों की आंखों की ठंडक बने। आमीन सुमा। मुझे नहीं पता ऐसा बॉय है गर्ल, पर मैं बच्चे इसे गर्ल ना, तो अच्छा, अल्लाह सुब्हानहू व तआला वही आंखों की ठंडक बना के रखे। आमीन। सबसे पहले तो ये कि रुबा के लिए मैं ये कहूँगी कि जब अल्लाह सुब्हानहू व तआला इतनी प्यारी नेमत अता करता है ना, तो साथ इतनी बड़ी बड़ी जिम्मेदारियाँ आ जाती हैं, राइट। सबसे पहले तो एज अ मदर हमें, क्योंकि हमारे ज़माने में ये रिवाज नहीं था कि पहले कोई दर्स होता था, कोई बताने वाला होता था, तो अचानक ये होता था कि जी अब बच्चा आ गया है, अब पता ही नहीं होता था कि अब हमने क्या करना, रातों को जाग रहे हैं। पहले तो हमारी अपनी ज़िंदगी होती थी ना, उसके बाद आपको फुल टाइम एक जॉब मिल जाती है जिसको आपने करना होता है। और आजकल की माओ के लिए क्यों मुश्किल है, क्योंकि वो बाहर काम भी करती है, ज़्यादातर माएँ बाहर काम करती हैं, और फिर वो बच्चे की इतनी बड़ी जिम्मेदारी आ जाती है, और उसके बाद बच्चा पैदा होने के बाद एक डिप्रेशन का मूड भी आता है, वो रोना धोना भी होता है कि क्या हो रहा है मेरे साथ, ज़िंदगी में इतनी बड़ी एक खुशी भी आ रही होती है, क्योंकि हमने यही देखा होता है कि बच्चा, जब बहन का बच्चा, भाई का बच्चा प्यार श्यार हुआ, अच्छा सा प्यारा सा हमारी गोद में आया, जो रोया तो पकड़ के माँ को पकड़ा दिया। अब वो चक्कर होता है कि अब आप उस जगह पे होते हैं कि बच्चा रोया तो आपकी गोद में आ गया, राइट। तो ये बड़ी, उसकी शुरू का जो टाइम होता है ना, ये बहुत टफ होता है माँ के लिए। हस्बैंड को इतना नहीं पता चलता, क्योंकि मुझे याद है कि मेरे हस्बैंड कहते थे कि क्या है, रात में सोने, सुबह काम पे जाना, दूसरे कमरे में जाओ। तो ये आजकल के हस्बैंड वैसे अच्छे हैं, दे ऑल रियली हेल्प ईच अदर हर चीज़ में। तो ये एक होगा, लेकिन आप पहले से अगर तैयार होंगे तो आपके लिए आसानी होगी इंशाल्लाह। दूसरा देखें ये है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने सबसे पहले तो देखें कि एक इंसान, एक बच्ची इस दुनिया में आ रही है, उसका मकसद क्या है। जस्ट बिकॉज आप अपनी ज़िंदगी को देखो, अपने से क्वेश्चन पूछो कि मैं इस दुनिया में आई हूँ तो मेरा क्या मकसद है। क्या बस इसलिए कि मैं पहले छोटी थी, फिर मैं स्कूल जा रही थी, फिर कॉलेज के बाद शादी हो गई, फिर बच्चे हुए, और उसके बाद अब मैं बड़ी हो गई हूँ और फिर मैंने मर जाना है। ये मकसद तो नहीं होगा ना हमारा। कोई तो मकसद है जिसकी वजह से अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने पैदा किया, तो वो हमें कहाँ से उसका जवाब मिलेगा। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुरान पाक में बयान किया कि जब आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ज़मीन पे भेजा था, तो ये कहा कि अब हदायत मेरी तरफ से आएगी। ये नहीं कहा कि अब तुम दुनिया, क्योंकि जन्नत से ही आ रहे थे नीचे ना, कि तुम्हें तो पता है सारा कुछ, अब तुमने अपनी मर्जी के मुताबिक, तुम्हें पता है तुमने क्या करना, अच्छे काम करना और ये बुरे काम ना करना, चलो जी तुम चले जाओ। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया कि अब हदायत मेरी तरफ से आएगी, जो उसको एक्सेप्ट करेगा वो कामयाब हो जाएगा, जो नहीं करेगा उसको सजा मिल जाएगी, वो दोज़ख में जाएगा। सीधी सी बात अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बता दी। और फिर आगे अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया कि इंसान को क्यों पैदा किया, मकसद क्या है, लियाबुदुल्लाह। हमारी जिंदगियों का मकसद क्या है कि अल्लाह की इबादत। अब हमारे ज़हन में क्वेश्चन आता है कि क्या मतलब सारा वक्त नमाजें पढ़ेंगे और यही करते रहेंगे, यही हमारी ज़िंदगी का मकसद है। लेकिन मकसद भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फिर आगे बयान कर दिया। अगर देखिए, हम खाना पकाते हैं, घर की सफाई करते हैं, बच्चों को देखते हैं, माँ को मुस्कुरा के देखते हैं, हर चीज़ जो एक मोमिन अल्लाह की हदूद के अंदर रह के करता है वो इबादत होती है। लेकिन हमें ये पता होना चाहिए कि क्या हम देखें, नेकी तो फिर काफिर भी करता है, मुशरिक भी करता है, हर कोई नेकी करता है ना। तो व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन हमारी नेकी और उनकी नेकी में। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हदूद मुकर्रर की है। एक मुसलमान औरत और एक गैर मुस्लिम औरत में फ़र्क क्या है कि हमें इस बात का पक्का पता होना चाहिए कि हमारी हदूद क्या है। एक माँ के ऊपर जो सबसे बड़ी जिम्मेदारी आती है ना बच्चा, वो औलाद की तरबियत की है। और हम क्या समझते हैं, देखिए हमारा बड़ा आसान सा तरीका होता है कि भाई इतनी मेहनत की थी, बच्चों को पाला, ये सारा कुछ किया, जो हमने अपनी रेगुलर जिंदगी में क्या होता है, हम कहते हैं हमने और इससे ज्यादा क्या करते। अगर औलाद नाफरमान निकली है तो मेरा क्या कसूर। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की तो औलाद भी तो हो गई थी ऐसे, हमारी अगर बच्चों में, तो हमसे क्या पूछा जाएगा, उनसे पूछा जाएगा। हमारे ज़हन में यही सवाल आता है जब हम औलाद के बारे में, हर माँ से आप ये सोच ले अच्छे से कि उससे पूछा जाएगा उसकी तरबियत के बारे में। और तरबियत क्या है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ये अल्लाह की पहचान करवाना। ये एक माँ और बाप, इस वक्त क्योंकि माँ है तो इसलिए मैं बार बार माँ का लफ्ज़ बोलूंगी। हमें देखिए बड़ी अच्छे से वो हदीस याद है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, 3 दफ़ा पूछा कि किसकी खिदमत करनी है, तो माँ की, फिर चौथी दफ़ा बाप की। और माँ के कदमों तले जन्नत है। ये भी हमें जुबान नहीं आता है सबको, राइट। लेकिन माँ के कदमों तले क्यों जन्नत है, व्हाट इज द रीजन अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जन्नत माँ के कदमों तले कर दी, बिकॉज वो माँ उस बच्चे को जन्नत का रास्ता दिखाती है।
اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں کہا یا ایھا آمنو، اے لوگوں جو ایمان لائے ہو. تو وہ خطاب کس سے ہے؟ میرے سے اور آپ سے خطاب ہے نا. ہمیں پتہ نہیں چلتا کیونکہ ہم قرآن کو صرف نازلہ قرآن کی طرح پڑھ لیتے ہیں. ہمیں پتہ ہی نہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس میں کیا کہا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا یا ایھا آمنو، اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، قو بچاؤ، انفسکم اپنی جان کو، واہلیکم اور اپنے گھر والوں کو، نارا آگ سے. اب یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ کیوں نہیں کہا کہ اپنے گھر والوں کو جھوٹ سے بچانا، دیکھو وہ چگلی نہ لگائیں، دیکھو کسی کا دل نہ دکھائیں. آگ کا لفظ کیوں استعمال کیا؟ اور یہ کس کی خطاب ہے؟ گھر والے کس کے ہوں گے؟ ایک ماں اور باپ کے ساتھ ہی خطاب ہے نا کہ اپنے گھر والوں کو آگ سے بچاؤ. اب پتہ ہے، دیکھیں ویژولائز کرو اس سینٹنس کو کہ آپ کا بچہ، اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا سمجھانا چاہتے ہیں. سامنے آگ لگی ہوئی ہے، آپ کا بچہ آگ کے ٹورڈ جا رہا ہے، آپ کو پتا ہے کہ آگ میں گر جائے گا، تو آپ کیا یہاں بیٹھے تو کہ بیٹا دیکھو چھلانگ نہ لگانا، بیٹا آگ تھوڑا جلا دے گی، نہ کرنا. بچہ میں کتنی دفعہ کہا باز نہیں آ رہے ہو. اچھا ایسے یہی ہوگا نا اگر جیسے آپ دیکھو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم نماز کا کیسے بچوں کو کرتے ہیں. اگر کہتے ہیں، بہت سی مائیں تو کہتی بھی نہیں ہیں، بہت سی مائیں تو خود بھی نہیں پڑھتی ہیں، ان کو خود نہیں پتا کہ ان کی زندگی کا مقصد کیا ہے. تو ہم کیا ایسے بچوں کو کہیں گے کہ بچہ نماز پڑھی کہ نہیں پڑھی؟ بیٹا پڑھ لینا نا. دیکھو آج نہیں نہ پڑھی، کتنی بری بات ہے. وہ تڑپ جو آپ کی آگ میں جاتے ہوئے بچے کو بچانے کے لیے ہوگی نا، ایک ماں خود گر جائے گی بچے کو بچانے کے لیے، وہ تڑپ آپ کی اللہ کا دین دینے کے لیے اس بچے کے لیے ہونی چاہیے. آپ سے پوچھا جائے گا. ایسا نہیں ہے، دیکھیں قیامت کے دن اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے جب ہم کھڑے ہوں گے تو سوال کس چیز کا؟ آپ کے پاس اتنا بڑا مقصد بچہ پیدا ہو گیا تو کیا اس لیے کہ چلو جی اب بچہ پیدا ہو گیا تو اب یہ کرو وہ کرو، اب فن کر لو، اب اس کی تربیت کیا کرنی ہے جو اس کو دیکھیں کھانا کھلانا تو ہم گھر میں بلی کتا بھی پالیں گے، اس کو بھی ہم کھانا دیں گے نا، اس کا بھی خیال رکھیں گے. ایسا تو نہیں ہے تو اس کو بھوکا مار دیں گے. اس کی تربیت کرنا، اور تربیت میں سب سے پہلی بات کہ اللہ کی پہچان دینا. جس بچے کو اللہ کی پہچان ہوگی نا، اللہ کی پہچان کیا ہے؟ سارے کا سارا دین ہے. دین کیا ہے؟ وے آف لائف ہے. جس بچے کو بچپن سے آپ نے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا طالب العلم فریضۃ علی کل مسلم، کہ العلم کی بات ہو رہی ہے، فزکس کیمسٹری الجبرا کی بات نہیں کر رہی ہوں. یہ العلم کون سا ہے؟ جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی پہچان کا، یہ قرآن کا علم ہے نا، یہ ہر مسلمان پہ فرض ہے. جیسے نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ فرض ہے نا، ایسے ہی یہ علم دینا ہر ماں باپ کا فرض ہے کہ آپ اپنے بچے کو یہ کم از کم ایجوکیشن دے دو. اس کو بیسک ایجوکیشن پتا ہوگی نا، کل کو جب وہ دنیا میں نکلے گا وہ دوسرے علم حاصل کرے گا اور ساتھ یہ علم ہوگا، وہ کبھی غلط راستے پہ نہیں جائے گا. اس کو پتا ہوگا کہ تقویٰ کیا ہے. یہ کون دے گا اس بچے کو؟ باہر کی دنیا میں ٹیچرز تو نہیں دے رہے ہیں، آپ کے اسکول تو نہیں دے رہے ہیں، آپ کی یونیورسٹیز نہیں دے رہی ہیں، جہاں آپ جاب کریں وہ نہیں دے رہے ہیں. تو یہ علم کس نے دینا ہے؟ سب سے پہلی ٹیچر کون ہوگی؟ اس بچے کی ماں ہوگی. ہم اپنی کندھی نہیں کترا سکتے یہ سوچ کے کہ نہیں جی ہم نے بڑی محنت کی. کس چیز پہ محنت کی ہے؟ وہ تو ساری دنیا کی کوئی ماں مجھے بتا دے جو اپنے بچے پہ محنت نہیں کر رہی ہے. بعد جو جاب کر رہی ہوتی ہیں صبح سے رات تک مرتی ہیں، 1 گھنٹہ کسی کا جاب سے کٹ جائے نا تو ان کے آنسو ادھر ہوتے کہ 40 آورس سے کم کیسے آورس ہو گئے ہمارے بچوں کے لیے نکلتی ہیں نا کام کرنے. لیکن بچوں کو کھانا تو دے دیتی ہیں لیکن ان کی تربیت کدھر جاتی ہے؟ میں آنیسٹلی میں سوچتی ہوں کہ اگر میرے گھر میں میرے ساس سسر نہ ہوتے نا تو میرے بچے ایسے کبھی نہ ہوتے، کیونکہ میں تو کام کر رہی تھی سارا وقت. اور اس زمانے میں مجھے کوئی پتہ نہیں تھا یہ بات کا، کیونکہ نہ تو میری زندگی میں قرآن کھلا ہوا تھا. رمضان میں ماشاءاللہ یہ کہ 2 3 قرآن بھی ختم کر لیتے تھے. لیکن مقصد کیا تھا؟ ہر ماں اپنے آپ کو یہ دیکھے کہ آپ نے کیا اپنا فرض پورا کیا ہے. کتنے % آپ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے جا کے جواب دو گے کہ میں نے اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ کام کیا تھا. جب میرا بچہ نہیں اٹھتا تھا نماز کے لیے تو مجھے اتنی تکلیف تھی جتنی آگ میں جانے کی تکلیف ہے. جب میرا بچہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات کے مطابق زندگی نہیں گزر رہی تھی، جب میری بیٹی گھر سے نکل رہی تھی باہر، وہ جس حال میں نکل رہی تھی. اب حال کی کیا بات کریں، مائیں خود جس حال میں نکل رہی ہیں تو وہ کیا بچوں کو بتائیں گے؟ آپ فیس بک چیک کر کے دیکھیں، ماؤں کی فیس بک ایسی ہے کہ بچے شرما رہے ہوتے ہیں. تو ہم کہاں تربیت کر رہے ہیں؟ جی بڑا ٹائم دے رہے ہیں، لیکن خدا کے لیے آنکھیں کھولیں کہ آپ کا مقصد کیا ہے. آپ ایسی نہیں دنیا میں ہاں کرنے کے لیے پیدا ہوئے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورۃ الانعام کے آخری رکوع میں پڑھ کے دیکھیں. یہ سورۃ الانعام مکی دور کی آخری دور کی سورہ ہے. ابھی مدینہ کا دور آنا تھا. 9 اللہ سبحانہ تعالیٰ نے چیزیں بتائیں جو اللہ نے کہا کہ حرام کر دے گی. اے نبی ان کو بتا دو. پوچھتے ہیں نا کہ کیا حرام ہے؟ 9 چیزیں حرام ہیں اس کے اندر. اور ان میں سب سے بڑی پہلی بات کیا کہی کہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرنا. یہ سکھایا نا. الحمدللہ ہم کہتے ہیں کہ ہم تو بت نہیں مانتے، ہم اللہ کو ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں بتا دیا کہ تم اپنے نفس کے ساتھ شرک کراتے ہو، تم اپنی خواہش نفس کو آگے رکھتے ہو، اللہ کے احکامات کو پیچھے رکھتے ہو. میں اگر ایسے کروں گی، اللہ نے کہا کہ تم دیکھو، اللہ اسی آیا میں 9 چیزوں میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا فحاشی حرام ہے. حرام کا لفظ ہے. ہمیں اگر سور کوئی کھلائے گا ہم کھائیں گے؟ نہیں کھائیں گے نا. ہمیں صرف یہی پتا ہے کہ ایک سور ہی حرام ہے، باقی ساری چیزیں ہم نے حلال کی ہوئی ہیں. فحاشی کا لفظ جو ہے اس کو پھر ڈیفینیشن آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ فحاشی کون سی فحاشی حرام ہے. آج کل آپ اپنے فنکشنز دیکھیں، میں خود آنیسٹلی میں شرمندہ ہوتی ہوں یہ بولتے ہوئے کہ میں نے بھی اپنے بچوں کی شادیاں ایسے کی تھی جب میری زندگی میں قرآن نہیں کھلا تھا. بہت کڑوی بات لگتی ہے، بہت کڑوی بات لگتی ہے کہ آج ہم اپنی بیٹیوں اپنی بہوؤں کو نچا رہے ہوتے ہیں غیر محرموں کے سامنے اور ہمیں کوئی شرم حیا بھی نہیں ہوتی ہے.
یہ سمجھتے تھے کہ دس از اوکے, دس از اے کلچر. گھر میں نماز تو پڑھ کے آئی ہوں, بچے تو چھوڑے, ہم خود کیا کر رہے ہوتے, کیا جواب دیں گے ہم مسلمان. مجھے یہ بتائیں ہم کیا مسلمان ہیں, اس لیے کہ آپ نے کلمہ پڑھ لیا, لا الہ الا اللہ, مطلب پتہ ہے اس کا, اور پھر ہم جنت کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت بھی لے کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ وہ کرا دیں گے, پتلی گلی سے نکل کے ادھر سے ادھر چلے جائیں گے, نہیں جائیں گے. 30th پارہ, صرف 30th پارہ میں آپ کو کہتی ہوں, آپ ورڈ ٹو ورڈ ٹرانسلیشن کے ساتھ پڑھ لیں, خدا کی قسم زمین پاؤں کے نیچے سے زمین نکل جاتی ہے. یہی جو آیت میں سنا رہی ہوں نا آپ کو, اسی آیت کے آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو کو والی میں نے سنائی ہے, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ دوزخ پہ ایسے فرشتے ہیں جو کوئی اور بات نہیں سنتے سوائے اللہ کے حکم کے, اور وہ بڑے ظالم و شداد ہے, تو نہیں بچ سکتے ہیں. آپ لوگ اپنی زندگیوں کو دوبارہ سے گھر جا کے تھوڑی دیر سوچیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو دین دیا ہے نا وہ بالکل بینہ دین ہے, قرآن بالکل بینہ ہے. آپ بلیو کریں جو لوگ یہ کہتے ہیں نا سمجھ نہیں آتی قرآن کی, ایسا نہیں ہو سکتا. آپ صرف وہ ٹو وہ ٹرانسلیشن پڑھ لیں, آپ کو ساری سمجھ آ جائے گی. صرف وہ جو فقہ کے مسئلے ہیں وہ آپ کو کسی عالم دین سے پوچھنے پڑیں گے, ورنہ اپنی زندگی گزارنے